सिर्फ ईरान ही नहीं, इसराइल ने पूरे खित्ते को आग में झोंकने का मंसूबा बना लिया है और उस पर बहुत तेज़ी से काम कर रहा है। और अब वो चाहता है कि वो ईरान से भी आगे निकले, मशरिक़ वस्ता से भी आगे निकले और मुख्तलिफ़ ममालिक पे जहाँ उसकी पसंद है, जहाँ उसके मफादात हैं और उसको फ़ायदा हो रहा है, वहाँ पर जाकर हमला करे और नई जंग छेड़े। इससे एक बात समझ में आ गई है कि जंग अब होनी है, मज़ीद होनी है, ईरान में भी होनी है और ईरान से आगे भी होनी है। किन जगहों पे होनी है, वो डेस्टिनेशंस क्या हैं, अभी मैं आपको बताता हूँ। मेरा नाम अज़हर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। इसराइल ने एक गैर मामूली इक़दाम उठाया है। उसके पास एक तैयारा था जो उसने अमेरिका से लिया था और कई उसके पास इस तैयारे हैं, पूरा फ्लीट है उसका नाम है F-35। ये स्टेल्थ तैयारा है, बहुत ही जदीद टेक्नोलॉजी का हामिल तैयारा है और इसकी ख़ास बात यह है कि इसकी जो बॉडी है उस पर इस तरह की कोटिंग हुई है कि उसको कोई रडार पढ़ नहीं सकता। जब रडार अपने सिग्नल्स उससे आके टकराते हैं उसकी बॉडी से तो वापस नहीं जाते, उसको वो जज़्ब कर लेता है या कहीं इधर उधर निकाल देता है। जैसे कुछ शुआओं को जब आप आईने पे करें तो आईना अगर सामने ना हो, थोड़ा सा तिरछा हो, तो वो उसको किसी और तरफ फेंक देता है। बिल्कुल इसी तरह ये तैयारा अपने आप को बचाता है, महफूज रखता है अपने आप को और वो सिग्नल्स जो फेंके जाते हैं वापस नहीं आते। इसीलिए रडार को ऐसा लगता है कि उसने जो सिग्नल्स फेंके थे जिस सिमत में, उस सिमत में कोई कुछ भी नहीं है, क्योंकि उसके सिग्नल्स वापस आते नहीं हैं और उसको पता नहीं चल पाता कि वहाँ पर कोई दुश्मन का तैयारा है। इतना ख़ास और इतना महंगा जो तैयारा है, तकरीबन $100 मिलियन का ये तैयारा है। इसराइल के इन F-35 तैयारों में एक नक़्स था, एक ख़ामी थी और वो ये थी कि उसके जो फ्यूल टैंक्स थे वो बहुत दूर तक उड़ान भरने के काबिल नहीं थे। तैयारा जो था उसमें जितना ईंधन आता था वो ईंधन उसको एक ख़ास मकाम तक तो ले जाता था, कम से कम 1100 किलोमीटर, 1200 किलोमीटर। लेकिन उसके बाद अगर वहाँ पर कोई जंग छिड़ जाए, किसी तरह की मुठभेड़ हो जाए एयरफोर्स के साथ, या मज़ीद कहीं आगे जाना हो या किसी और डायरेक्शन में निकलना हो और वापस पलटने के लिए उसके पास फ्यूल कम हो, तो उसके बहुत कम इम्कानात थे कि वो अपना मिशन मुकम्मल करके कामयाबी से वापस इसराइल पहुँच जाए। इसराइल की मिलिट्री ने एक $34 मिलियन का कॉन्ट्रैक्ट दिया है ताकि वो F-35 के फ्यूल टैंक्स को थोड़ा बड़ा कर सकें और उसकी कैपेसिटी को बढ़ा सकें, उसमें ज़्यादा गुंजाइश आ जाए ईंधन भरने की, ताकि उनके तैयारे उड़ान भर सकें और दूर तक उड़ान भर सकें। और वहाँ पर अगर किसी तरह की मुठभेड़ हो जाए, कोई जंग में कुछ ज़्यादा आगे तक जाना पड़े या इंगेज वो ज़्यादा देर के लिए हो जाएं, तो उनको ये फिक्र ना हो कि उन्हें वापस पलटने के लिए उनके पास ईंधन नहीं है। अब जब ये बात की गई है इसराइल की तरफ से, तो लोग सोच रहे हैं कि ईरान करीब था, ईरान में चले भी जाते थे ये F-35 और वहाँ से वापस भी आ सकते थे। तो ये सिर्फ ईरान के लिए तो नहीं है, इसका मतलब ये है कि ये ईरान से बहुत आगे तक के लिए है। तो अब ये बात शुरू हो गई है कि ये जो फ्यूल टैंक्स ये लोग लेकर आ रहे हैं, ये कितने बड़े साइज़ के होंगे, इसमें कितना ईंधन भरा जा सकेगा और इसमें ईंधन भरने के बाद अंदाज़न कितनी दूर तक F-35 जो है इसराइल का वो परवाज़ कर सकेगा, किस मुल्क पे जाके हमला कर सकेगा। तो अब अंदाज़ा ये हो रहा है कि वो ईरान से आगे मशरिक़ वस्ता तक जा सकेगा, मशरिक़ वस्ता के ममालिक में घूम फिर सकेगा और उससे आगे वो ये समझते हैं कि बग़ैर रीफ्यूल कराए वो अफ़्रीका के गेटवे तक भी पहुंच सकेगा। और कुछ ऐसे ममालिक हैं जिनको समझा जाता है कि वो अफ़्रीका के का हिस्सा हैं, उन ममालिक तक भी शायद उसकी उड़ान को किसी तरह से मुमकिन बनाया जा सके, वो वहाँ टच कर सके और वहाँ पे अपने अहदाफ़ को निशाना बना सके। वहाँ पर अगर किसी वक्त उसको भेजा जाए तो वो मिशन मुकम्मल करने के लिए उसके पास काफ़ी ईंधन होना चाहिए। अब इसका मतलब ये है कि ईरान ही सिर्फ टारगेट नहीं है, इसराइल जो है वो ईरान से आगे तक देख रहा है, फौरी तौर पे देख रहा है और ईरान को ही थ्रेट समझने के साथ साथ वो बहुत से ऐसे ममालिक को थ्रेट समझता है। वो मुस्तकिल तौर पे लबनान में ठहरना चाहता है। इसके साथ साथ हम ये एक और व्लॉग में डिस्कस कर चुके हैं कि साइप्रस में, क़िब्रस में यानी तुर्किया के पास एक ऐसा यहूदी देश बसाया जा रहा है जहाँ यहूदी बहुत तेज़ी से ज़मीनें ख़रीद रहे हैं और वहाँ पर अपनी आबादकारी शुरू कर रहे हैं और बहुत प्यार से, बहुत ही धीमे अंदाज से वहाँ पर आ रहे हैं, इन्वेस्टर बन के आ रहे हैं, ताजर बन के आ रहे हैं, सरमाया
لے کر آ رہے ہیں اور وہاں پر ایک ایک کر کے ریئل اسٹیٹ کے پروجیکٹس میں سرمایہ کاری کر رہے ہیں, کچھ عمارتیں خرید رہے ہیں, یا کہیں پر بڑے پیمانے پر پورے گاؤں خرید رہے ہیں. اور پورے گاؤں خریدنے کا مقصد یہ ہے کہ وہاں پر لا کے یہودیوں کو بہت بڑی تعداد میں بسایا جائے. قبرص میں بسائے جانے کا ایک فائدہ یہ ہے کہ وہ ترکیہ کے بالکل قریب ہے. ترکیہ جو ایک نیکسٹ ٹارگٹ ہو سکتا ہے ممکنہ طور پہ, جس کے بارے میں بار بار نیتن یاہو کہہ رہا ہے کہ ترکیہ اب ہمارے لیے خطرہ ہے, اور اپنے وزراء کو یہ بھی کہہ رہا ہے کہ اپنے بیانات میں ترکیہ کا نام ضرور لیا کرو کہ وہ اب ہمارے لیے خطرہ ہے, تاکہ دنیا اب یہ لفظ سننا شروع کرے ایران کی طرح کہ ترکیہ بھی خطرہ ہے اور اب ہم ترکیہ سے نمٹنے کے لیے جائیں گے. گو کہ ترکیہ نے بہت ہی سخت الفاظ میں ان ساری باتوں کو, ان تمام دھمکیوں کو اڑا دیا ہے اور مسترد بھی کر دیا ہے, لیکن پھر بھی ایک خطرہ ہے جو منڈلا رہا ہے, کیونکہ یہ یہودیوں کے ذہن میں آ چکا ہے کہ ان کا اگلا ٹارگٹ اب ترکیہ ہے. اب ترکیہ پہ حملہ کرنے کے لیے اگر قبرص کی زمین کو استعمال کیا جاتا ہے اور ترکیہ قبرص پہ جواباً حملہ کرتا ہے, تو پھر ایک واویلا کیا جائے گا بالکل اسی طرح جس طرح مشرق وسطیٰ میں عرب ممالک کے اندر کیا گیا تھا کہ آپ نے ہمارے اوپر کیوں حملہ کر دیا, آپ نے تو یہ عرب ممالک پہ حملہ کر دیا, حالانکہ ایران نے وہ امریکی بیسس پہ کیا تھا جہاں سے اس پہ حملے شروع کیے گئے تھے, وہاں سے میزائل داغے گئے تھے اور وہاں سے ایران پہ حملہ کر کے وہاں تباہی پھیلائی گئی تھی. انہی بیسس کو ایران نے نشانہ بنایا تھا. اب جب اس طرح سے اسرائیل اس کو پلان کر رہا ہے تو اب بہت سے لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جنگ ابھی ختم نہیں ہوئی, نامکمل ہے, اور یہ ایک ایجنڈا لے کے چلا تھا نیتن یاہو جو ایران پہ ہی مکمل نہیں ہو رہا, اس سے بھی آگے جا رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آنے والے جو دن ہیں, آنے والے جو سال ہیں, وہ پہلے ایران کو اور اس کے بعد مختلف ممالک کو ایک ایک کر کے یہ نشانہ بنانے کی اسرائیل کوشش کرتا رہے گا. اس کی بیک پہ امریکہ بیٹھا رہے گا اور وہ اپنے ہتھیاروں کو وسعت دے رہا ہے, خطے کے دیگر ممالک تک دور تک مار کرنے کی کوشش کر رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ایک جنگ چھیڑے رکھنا چاہتا ہے اس پورے خطے کے اندر, اور اس کے مفادات ایک گریٹر اسرائیل کے لیے ہیں جو آہستہ آہستہ اس کے ایجنڈے پر وہ کام کر رہا ہے اور بہت تیزی سے اس منصوبے کو آگے بڑھا رہا ہے. اسی طرح جو اسرائیل کی خفیہ ایجنسی موساد ہے وہ بھی بہت باریک بینی سے ان تمام پہلوؤں کا جائزہ لے رہی ہے کہ کس طرح ایران کے اندر مختلف مقامات پر کارروائیاں کی جا سکتی ہیں, خاص طور پہ یورینیم کے حوالے سے کس طرح ان کو ہٹ کیا جا سکتا ہے, یا ان کے میزائل پروگرام کو کس طرح نشانہ بنایا جا سکتا ہے, کسی طرح ایران کو اندر سے کس طرح کمزور کیا جا سکتا ہے. اس کے مختلف جو پہلو ہیں ان پہ کام کر رہا ہے موساد, اور بہت تیزی سے ان کی خفیہ ایجنسی اس پہ کام کر رہی ہے. اب جب وہ یہ سوچ رہے ہیں تو وہ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح ہم یورینیم کی سائٹس پہ پہنچ سکتے ہیں, کس طرح ایک سائٹس ایسی ہیں, خاص طور پہ 3 سائٹس ایسی ہیں جہاں پر ان کو لگتا ہے کہ یورینیم یہاں افزودہ ہو رہا ہے. اس کے لیے جو سرویلنس کا نظام ہے, نگرانی کا نظام ہے ان 3 سائٹس پہ, 3 فیسلٹیز پہ, 3 جو مقامات ہیں ان پر, وہ بہت ہی خاص قسم کا کیا جا رہا ہے. اس کے لیے بہت غیر معمولی اقدامات کیے جا رہے ہیں اور اس کی سرویلنس کی جا رہی ہے, نگرانی کی جا رہی ہے ان 3 مقامات کی امریکہ سے مل کر. اور اسرائیل مسلسل اپنے جو اس کی جو انٹیل ہے, جو اس کی انفارمیشن ہے, وہ امریکہ کے ساتھ شیئر کر رہا ہے. اور آنے والے دنوں میں لگتا یہ ہے کہ ایران پر ایک بہت بڑا حملہ کیا جائے گا, اور اس کے بعد جب یہ لوگ دیکھیں گے کہ ایران کو کسی طرح یہ کمزور کرنے میں اگر یہ کامیاب ہو جاتے ہیں اور ان کے منصوبے سارے کامیاب ہو جاتے ہیں, تو اگلا ٹارگٹ لبنان بہت بڑے پیمانے پر ہوگا, کیونکہ لبنان میں حزب اللہ بہت ہی زبردست قسم کی مزاحمت کر رہی ہے اور جو اسرائیل ہے وہ اس کو ختم کرنے کی درپے ہے. اس طرح حملے کر رہا ہے جس طرح سے اس نے غزہ میں کیے تھے, لوگوں کو بھی نشانہ بنا رہا ہے اور ان کے انفراسٹرکچر کو بھی اڑاتا جا رہا ہے, اور خاص طور پہ دہشت پھیلانے کے حوالے سے بہت ہی خاص قسم کے اقدامات کر رہا ہے. اب اگر یہ اس نے لبنان کے اندر یہ انگیج کر پاتا ہے حزب اللہ کو بہت ہی بڑے پیمانے پر, تو اس کا اگلا ٹارگٹ اس سے آگے ہو سکتا ہے. اور اسی کے لیے میں نے آپ کو بتایا کہ یہ اپنی ایئر فورس کو تیار کر رہا ہے تاکہ یہ سب سے پہلے فضاؤں سے آئے, اور جس بھی ملک کو یہ نشانہ بنانا چاہتا ہے اپنے مفادات کے لیے, اس کو پہلے فضائی قوت کے ذریعے کمزور کرے اپنی آزمانے کے بعد, اور اس کے بعد یہ کسی طرح سے گراؤنڈ پہ اپنی فورسز کو اتارے اور اس پہ وہاں پہ حملہ کرے. تو اسرائیل اس وقت اپنے F-35 طیاروں کو, ان کے فیول ٹینکس کو بڑا کر رہا ہے, اس میں ایندھن بھرنے کی صلاحیت بڑھا رہا ہے تاکہ وہ دور تک مار کر سکے, بہت سارے ممالک تک پہنچ سکے, مشرق وسطیٰ اور اس سے بھی آگے نکل سکے اور کچھ نئے اہداف طے کر سکے. دنیا آنے والے دنوں میں, آنے والے سالوں میں, آنے والے مہینوں میں اس جنگ کو جو ہم ایران جنگ کی صورت میں دیکھ رہے ہیں, امریکہ اور ایران جنگ کی صورت میں, اسرائیل جنگ کی صورت میں, اس کو کم
ہونے کے بجائے بڑھتا ہوا دیکھے گی، اور کسی طرح سے کوئی ایک اشارہ ایسا نہیں مل رہا کہ معاملات سیز فائر کے بعد مستقل جنگ بندی کی طرف جا رہے ہیں، اور ایران کا محاذ گرم رہے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ خطے کے دیگر محاذوں کو بھی اسرائیل اپنی شرارت سے گرم رکھے گا، اور ایک جنگ کی آگ ہے جو اس خطے میں ابھی کافی عرصے تک ممکنہ طور پر لگی رہے گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں کسی نئی خبر، نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔